السلام علیکم ملٹری ورلڈ کے معزز ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم ایران آرمی کی فل پاور کو جانیں گے۔ تو ویڈیو کے آغاز سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیجئے تاکہ ہماری نیو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو آسانی سے مل سکے۔ ایران آرمی ایئر فورس نیوی پر مشتمل دنیا کا 14 طاقتور ترین ملک ہے اور مڈل ایسٹ میں 4 نمبر پر اپنے قدم جمائے بیٹھا ہے۔ دوستو، ایران اپنے آرمی کو مزید طاقتور بنانے کے لیے صرف 17 بلین USD خرچ کرتی ہے، جو کہ کافی کم ہے۔ تو چلیے ایران کی طاقت کو تفصیل سے جانتے ہیں۔ ایران ایکٹیو فوج کی تعداد 6,10,000، ریزرو فوجوں کی تعداد 3,50,000، ٹوٹل ملا کر ایران کی فوجی قوت 9,60,000 ہے۔ دوستو، عالمی سطح پر ایران کی رینکنگ 14 ہے۔ ایرانی فوج کے پاس ٹینکوں کی تعداد 2,056 ہے، تومپو یعنی ٹفڈ آرٹیلری کی تعداد 3,700 اور سیلف پروپیلڈ آرٹیلری کی تعداد 670 ہے، جبکہ ملٹی راکٹ لانچر سسٹم جن کی تعداد 1935 ہے۔ ایرانی میزائلوں کی فہرست کافی طویل ہے اور زیادہ تر میزائل ایران نے خود شمالیہ کوریا اور روس کے ساتھ مل کر بنائے ہیں۔ دوستو، اب اگر ایرانی میزائلز کی تفصیل سے بات کریں تو جن میں ٹیکٹیکل میزائلز، میدان جنگ میں استعمال ہونے والے میزائلز میں زلزال جس کی رینج 160 کلومیٹر تک ہے، تونڈر 150 کلومیٹر، زلزال 2 200 کلومیٹر، زلزال 3 250 کلومیٹر تک ہے۔ کروز میزائلز کی اگر بات کریں تو ایران کے پاس صرف ایک ہی کروز میزائل ہے، جو کہ ایران نے خود روس کی مدد سے تیار کیا ہے۔ سمار نام یہ کروز میزائل 2,500 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ دوستو، شارٹ رینج یعنی کم فاصلے تک مار کرنے والے میزائل کی اگر بات کریں تو جن میں راڈ کی رینج 500 کلومیٹر، شہاب 1 300 کلومیٹر، فاتح 110 300 کلومیٹر، فاتح 313 500 کلومیٹر، شہاب 2 500 کلومیٹر، ذوالفقار 700 کلومیٹر، قائم 800 کلومیٹر تک اپنے اہداف کو آسانی سے نشانہ بنا سکتا ہے۔ میڈیم رینج میزائلوں کی بات کریں تو ایران کے پاس ڈیسفل 1,000 کلومیٹر، فجر 3 کی رینج 2,000 کلومیٹر، عاشورہ میزائل کی رینج 2,000 کلومیٹر، غدیر 110 کی رینج 2,000 کلومیٹر، جبکہ خرم شہر کی رینج 1,000 سے 2,000 کلومیٹر تک ہے۔ دوستو، لانگ رینج میزائلز کی اگر بات کریں تو شمالیہ کوریا سے خریدے گئے ہاؤزونگ 10 جس کی رینج 3,000 سے 4,000 کلومیٹر تک ہے، ہاؤزونگ 12 3,700 سے 6,000 کلومیٹر تک مار کر سکتے ہیں۔ دوستو، ایران کے پاس اینٹی شپ میزائلز بھی موجود ہے جن میں خلیج کی رینج 300 کلومیٹر تک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران بین البراعظمی میزائلز کی دوڑ میں بھی شامل ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ کچھ سالوں میں ایران شہاب 5، شہاب 6 اور کوثر نامی میزائلز بنائے گا جس کی رینج دوسرے ممالک تک ہوگی۔ تو یہ تھی ایران آرمی کی پوری طاقت۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔